الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين قال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا قابل احترام صدر جلسہ معزز علماء کرام سامعین اعزام اللہ تبارک تعالیٰ کا بے انتہا کرم اور اس کی مہربانی اللہ تبارک تعالیٰ نے دین کی نسبت سے ایک اہم عنوان لے کر ہم یہاں جمع ہوئے اللہ تعالیٰ نے جمع فرمایا اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو کہنے کو سننے کو قبول فرمائیں دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائیں حضرات اللہ تبارک تعالیٰ اپنی مخلوق پر جس درجے مہربان ہے رحم کرنے والا ہے نہ کوئی ماں اپنی مامتا کو اتنا نچھاور کر سکتی ہے نہ کوئی باپ کی شفقت اس کا مقابلہ کر سکتی ہے نہ آپس میں محبت کرنے والوں کی محبتیں اس کے ذرے تک پہنچ سکتی ہیں بے پناہ محبت کرتا ہے بے پناہ چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے مخلوق کو چھوٹی سی مثال ہے حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم اگر مجھ سے مانگنے لگو تو رو آنکھوں سے آنسو بہاؤ رونا آنکھوں سے آنسو بہانا یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں یہ دولت ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتی تو پھر یہ بات کہی گئی کہ اگر رونا نہ آئے تو رونے کی ایکٹنگ کرو شکل اپنا لو اللہ کو معلوم ہے کہ یہ ایکٹنگ کر رہا ہے یہ دکھاوا کر رہا ہے لیکن پھر بھی اللہ تبارک تعالیٰ اس کے مقدر کو سوار دیتے ہیں رونے کی ایکٹنگ کرنے کی وجہ سے شب برات کا روزہ
کون بدنصیب مسلمان ہوگا جس نے نہیں رکھا ہوگا. اللہ تعالیٰ کو معلوم کہ اس بلی نے کتنی کہا کہ شب برات میں میں تمہاری تقدیروں کے فیصلے کیا کرتا ہوں اور تم روزہ رکھو اور تمہارے روزہ رکھنے کی وجہ سے میرے دل میں رحم پیدا ہو جاتا ہے اور تمہارے بگڑے ہوئے مقدر کو میں سوار دیتا ہوں. اتنا رحم اتنا کرم کائنات میں اللہ کی مخلوق میں ہم اس کی جھلک بھی نہیں دیکھ پاتے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی تخلیق سے پہلے دنیا میں آنے سے پہلے وہیں پر حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے آپ کی قیامت تک آنے والی ذریت کو نکالا اور وہیں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک ایگریمنٹ کر لیا کہ تم جب دنیا میں جاؤ گے میرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا, نفع اور نقصان کا مالک کسی اور کو نہیں سمجھنا اور میرے دربار کے علاوہ کسی اور دربار میں سر نہ جھکانا. سارے معاملات طے ہو گئے. ایگریمنٹ بار بار نہیں کیا جاتا, صبح میں شام میں ڈیڑھ بجے ڈھائی بجے ساڑھے تین بجے ہو گیا ایگریمنٹ. جب رینیول کا ٹائم آتا ہے تب رینیول کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کی پیدائش سے لے کر انسان کی موت تک کا ایگریمنٹ کر لیا کہ تمہاری یہ سانسیں, تمہاری یہ زندگی, یہ تمہارے دن کے جلوے, یہ تمہاری رات کی خلوت, یہ کس مصرف میں صرف ہوگی, یہ ساری باتیں طے ہو چکی تھیں. لیکن پھر بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں اور انسان کی طینت میں انسان کے مزاج میں بھول ہے, اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو یاد دلانے کے لیے بار بار اللہ نے کتابوں کو آسمان سے نازل فرمایا. ان کتابوں کو سمجھانے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے پیغمبروں کو مبعوث فرمایا, اللہ تعالیٰ نے انجیل کو نازل فرمایا, اللہ تبارک تعالیٰ نے توریت کو نازل فرمایا, اللہ تعالیٰ نے صحف ابراہیم کو نازل فرمایا, اللہ تبارک تعالیٰ نے صحف موسیٰ کو نازل فرمایا. ہم جب اپنے بچے کو کسی مکتب میں بھیجتے ہیں یا جب کبھی ہم نے بھی مکتب میں داخلہ لیا تھا, اگر ہمارا میموری پاور ساتھ کچھ دے رہا ہو اور قوت حافظہ میں کچھ حصہ دین کے لیے باقی ہو تو اتنی بات ضرور تو یاد ہوگی کہ ہمارے استاد نے ہمیں مار کر ایمان مجمل اور ایمان مفصل کو یاد دلایا تھا. اس ایمان مفصل اور ایمان مجمل میں اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ تمام کتابوں پر مسلمان کا ایمان لانا ضروری ہے. اگر کوئی کہے میں قرآن کو تو مانتا ہوں انجیل کو نہیں مانتا, وہ مومن نہیں ہو سکتا. اگر کوئی میں آقا کو مانتا ہوں, حضرت عیسیٰ کو نبی نہیں مانتا, حضرت موسیٰ کو نہیں نبی نہیں مانتا, تمام نبیوں پر, تمام پیغمبروں پر, تمام فرشتوں پر, تمام آسمانی کتابوں پر ہمارا ایمان ہے. اور ہم یہ جانتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے جتنی کتابوں کو نازل فرمایا اس کے دو طریقے ہو سکتے تھے. ایک طریقہ یہ تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کسی کتاب کو کسی پہاڑ پر رکھ دیتے, اللہ تعالیٰ احد کے پہاڑ پر قرآن شریف کو رکھ دیتے, اللہ تبارک تعالیٰ ثور کے پہاڑ پر غار میں اللہ تعالیٰ کلام کو اپنے کلام کو رکھ دیتے, اللہ تعالیٰ انجیل کو کسی غار میں رکھ دیتے, توریت کو کسی پہاڑی پر نازل کر دیتے, تختیاں لکھی لکھائی مل جاتی اور بنو اسرائیل کو کہہ دیا جاتا تیرے من میں جو آئے اور تیری سمجھ میں جو آئے تو سمجھ لے. ایسی مثال ہمیں آسمانی کتابوں میں ہرگز نہیں ملتی. اللہ نے کوئی کتاب کو تو نازل کیا ہو اور کتاب کو سمجھانے والا نہ بھیجا ہو. پیغمبر تو آئے ہیں بغیر کتاب کے, آدم علیہ السلام آئے, حضرت ادریس علیہ السلام آئے, حضرت شیش علیہ السلام آئے, حضرت لوط علیہ السلام آئے. یہ پیغمبر صاحب کتاب نہیں تھے, ہر پیغمبر کے ساتھ کتاب نہیں آئی, لیکن کوئی کتاب اللہ تبارک تعالیٰ نے بغیر پیغمبر کے نازل نہیں فرمایا. توریت کو نازل کیا تو اللہ تعالیٰ یہ کر سکتے تھے, بنو اسرائیل تمہارے من میں جو آئے تم سمجھ لو. انجیل کو نازل کیا, عیسائیوں کو کہہ سکتے تھے اللہ تعالیٰ ہم نے تمہیں عقل دی ہے, ہم نے تمہیں سمجھ دے رکھی ہے, تم جیسے چاہے سمجھ لو. لیکن انجیل کو سمجھانے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئے, زبور کو سمجھانے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام آئے, قرآن شریف کو سمجھانے سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. قرآن شریف نہ کنڑ میں نازل ہوا, قرآن شریف نہ اردو میں نازل ہوا,
قرآن شریف نہ تلگوں میں نازل ہوا، اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے کلام پاک کو عربی زبان میں، مکے کی زبان عربی تھی، عربیوں کی زبان عربی تھی، مدینے کی زبان عربی تھی، اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے کلام کو مقامی لینگویج میں، مقامی زبان کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کو نازل کیا. بھائی ہم جب سالار پڑھتے ہیں، ہم کوئی اردو نیوز پیپر پڑھتے ہیں، نئی دنیا پڑھتے ہیں، نشیمن پڑھتے ہیں، تو کسی ٹیچر کی ضرورت نہیں. ہمیں سمجھ میں آ جاتا ہے کہ کون سی رنڈی کس پہ حاملہ ہے، کون سی فلم کہاں چل رہی ہے اور کس نے کتنے رن بنائے. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کو نازل کیا تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اور آپ کی بعثت کا مقصد، آپ کی نبوت اور آپ کی رسالت کا مقصد اللہ تبارک تعالیٰ نے واضح بھی فرمایا، والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. نبی کا کام یہ ہے کہ آیتوں کو تلاوت کرے، نبی کا کام یہ ہے کہ قلوب کا تزکیہ کرے، نبی کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ کی کتاب کو سمجھائے. زبان بھاشا ان کی تھی، عربی ان کی تھی، مکے والوں کی، مدینے والوں کی اور اہل عرب کی زبان ان کی تھی، آسانی سے وہ سمجھ سکتے تھے. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے حوالے نہیں کیا مکے والوں کے، مدینے والوں کے قرآن، بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سرور کونین، آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی کتاب، اپنے کلام کو سمجھانے کے لیے، اس کی تشریح کرنے کے لیے، اس کی وضاحت کرنے کے لیے، حدیث ہے کیا؟ قرآن شریف اللہ نے فرمایا ان ہوا الا وحی یوحا، نبی جو بھی بات کرتے ہیں، فرماتے ہیں، وہ وحی ہوتی ہے جو آپ کی طرف کی جاتی ہے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کوئی عمل کرتے ہیں اور کوئی بات ارشاد فرماتے ہیں، وہ قرآن شریف کی کسی نہ کسی آیت کی تشریح ہوتی ہے اور کسی نہ کسی آیت کی تفسیر ہوتی ہے. نبی کی یہ مجال نہیں، نبی کی یہ ہمت نہیں کہ نبی اپنی طرف سے کسی حلال کو حرام کر دے، حرام کو حلال کر دے. ایسا کچھ معاملہ نظر آنے لگے، جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم آیتوں کو لے کر نازل ہوتے ہیں، یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک، اے نبی اللہ نے جس کو حلال کیا آپ نے کیسے اس کو حرام کر دیا. مجال نہیں. پیر و مرشد، عالم، پگڑی والا، مفتی تو بہت دور کی بات، نبی کو اجازت نہیں اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کرے، اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال کرے. ان ہوا الا وحی یوحا، نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے کلام کی تشریح کیا کرتے تھے. بعض مرتبہ ایسا واقعہ ہو بھی گیا، حضرات صحابہ کرام کو کوئی مسئلہ درپیش ہوتا، فوراً اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں ایسے واقعہ پیش آ گیا، میں نے اپنی بیوی کو طلاق ایسے کہہ دی، میرا نکاح ایسے ہو گیا، میں نے مہر ایسا دے دیا، سفر میں گیا میں نے جھاڑ پھونک ایسے کر لیا، ہم سفر میں گئے کچھ لوگوں نے قضا نماز پڑھی اور کچھ لوگوں نے ادا نماز پڑھی اور کچھ لوگوں نے قصر پڑھی، کچھ لوگوں نے مکمل پڑھی. اللہ کے حبیب پاک آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دودھ کا دودھ کر دیتے تھے، پانی کا پانی کر دیتے تھے. اور اگر کوئی بات آپ کو مسئلہ معلوم نہ ہو اور وہی وہ نہ آ چکی ہو، آپ انتظار فرماتے. یہ الونا کا انل محیض، یہ لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں عورت کی مہاباری کے بارے میں، حیض کے بارے میں. یس الونا کا انل اہل، یہ لوگ چاند کے بارے میں سوال کرتے ہیں. یس الونا کا انل روح، یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں. اللہ کے حبیب پاک آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برجستہ جواب دینے کے بجائے وحی الہی کا انتظار فرماتے، اور وہی جب آ جاتی اور کہا جاتا اس کا جواب یہ ہے، آپ جواب ارشاد فرما دیتے، صحابہ کرام کو اپنے سوال کا وافی شافی جواب مل جاتا اور مطمئن ہو کر چلے جاتے. کبھی ایمرجنسی، ہنگامی طور پر اکا دکا ایسا واقعہ پیش آ جاتا، چونکہ قرآن عربی ہے اور صحابہ کرام صاحب عربی ہیں اور عربی زبان کے اندر بڑی مہارت رکھنے والے فصیح اور بلیغ جو ہے زبان کے ماہر ہیں، تو اس لیے اکا دکا ایک واقعہ ایسا بھی آ گیا. اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں سحری کا اینڈنگ ٹائم، آخری وقت بتانے کے لیے کہا، حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، کہ دو تاغے ہوں، ایک تاغا کالا اور ایک تاغا سفید،
ان دونوں میں فرق اگر معلوم ہو جائے تو تم سمجھ لو کہ صاحب تمہارے سحری کا وقت ختم ہو گیا. ایک صحابی صاحب قرآن ہے, ایک صحابی وہ ہیں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کر قرآن شریف کا درس لیا کرتے تھے, آپ کے پیچھے نمازوں کی پنج وقتہ استدعا کیا کرتے تھے, آپ کے غلاموں میں آپ کا شمار تھا, آپ کے محبین اور عاشقین میں آپ کا شمار تھا. انہوں نے کام کیا کہ بھئی مجھے تو عربی آتی ہے, اور اللہ تبارک اس زمانے کے اندر کوئی کارڈس واج نہیں تھی اور کوئی جو ہے توپ نہیں چھوڑا جاتا تھا, کوئی موزین اعلان نہیں کیا کرتا تھا. قرآن میں ہے سفید تاغا کالا تاغا, انہوں نے اپنے تکیے کے نیچے دو تاغوں کو رکھ لیا, ایک سیاہ کو اور ایک سفید کو, تکیا اٹھا کر دیکھتے اور فرق معلوم نہیں ہوتا. کھاتے جاتے کھاتے جاتے اللہ کے حبیب پاک آقائے تو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ بات پہنچتی ہے تو آپ مسکراتے ہیں, فرماتے ہیں کہ تم نے قرآن کا جو معنی سمجھا اور مطلب سمجھا, یہ معنی اور مطلب نہیں ہے. کالے تاغے سے مراد رات کی تاریکی ہے اور سفید تاغے سے مراد صبح صادق کی روشنی ہے. وہ صحابی کہ جن کے بارے میں قرآن نے کہا الزمہم کلمۃ التقوی, کہ جیسے مچھلی پانی کے بغیر نہیں رہ سکتی, صحابی تقوی کے بغیر نہیں رہ سکتا. تیرے اور میری تہجدوں پر کوئی فیصلہ نہیں, تیری میری نمازوں پر کوئی فیصلہ نہیں. سجدے مار مار کر پیشانیاں سیاہ کر لیں, اپنے آپ کو اپنے وجود کو پگھلا لیں.